ومن أم مقاما في ليلة مظلمة فتحرى القبلة وصلى إلى المشرق وتحرى من خلفه فصلى كل واحد منهم إلى جهة وكلهم خلفه ولا يعلمون ما صنع الإمام أجزأهم نماز کی شرائط بیان ہو رہی ہیں اور شرائط میں سے آخری شرط جو صاحب ہدایہ نے ذکر کی وہ استقبال قبلہ ہے کہ نماز پڑھنے والے کے لیے فرض ہے کہ اس کا رخ کس طرف ہونا چاہیے قبلے کی طرف ہونا چاہیے شرط ہے بھائی اور گزشتہ سبق کے آخر میں یہ ذکر ہوا تھا کہ اگر کوئی شخص ایسی جگہ پر ہو جہاں قبلے کی سمت کا اس کو پتہ نہیں ہے اور کوئی بتانے والا بھی نہیں ہے تو اس کو تحری کرنی چاہیے بھائی، یعنی خود غور و فکر کرے کہ قبلہ کس طرف ہوگا اور پھر یہ تحری کے بعد جو ذہن جس طرف بتلا دے کہ فلاں طرف قبلہ ہوگا تو یہ تحری ہے، اور پھر اس کے مطابق عمل کرے اور اس رخ پر نماز پڑھ لے، اور بعد میں اگر پتہ چل بھی جائے کہ نماز تو اس نے صحیح رخ پر نہیں پڑھی تو بھی نماز صحیح ہو گئی، اعادہ کرنے کی ضرورت نہیں بھائی. اور اگر نماز کے اندر ہی کسی نے اس کو بتایا کہ قبلہ فلاں طرف ہے تو یہ اس طرف کو گھوم جائے اور اسی قبلے کی طرف اپنا رخ کر لے نماز کے اندر ہی. اسی طرح اگر نماز کے اندر اس کی تحری بدل گئی، اس کا غالب گمان اب یہ ہوا کہ دوسری طرف اس طرف کو ہے قبلہ، تو اس طرف کو گھوم جائے اور اس طرف رخ کر کے اب نماز پڑھے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ اب آئندہ زمانے میں مستقبل کے اندر اس کے لیے اس نئی تحری پر، یعنی یہ جو نیا اجتہاد ہوا اس پر اس کے لیے عمل واجب ہو گیا. اب اگر وہ تاخیر کرتا ہے اور اسی پہلی سمت پر ہی نماز پڑھتا ہے تو اب نماز نہیں ہوگی بھائی. تو اس دوسری تحری پر عمل کیا ہوا؟ واجب ہوا. تو یہ پہلی تحری کے لیے ناسخ کے درجے میں ہے، گویا وہ کیا ہو گئی؟ منسوخ ہو گئی، یعنی اس کا حکم منسوخ ہو گیا. اور اگر اس نے تاخیر کی تو اس کی نماز نہیں ہوگی. کتنی تاخیر سے نہیں ہوگی؟ تو علماء لکھتے ہیں، فقہا فرماتے ہیں کہ اگر تین مرتبہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار تک اس نے اپنا رخ اس نئی تحری والی جانب نہ بدلا تو اس کی نماز ٹوٹ جائے گی. اس سے پہلے بدل لیا تو نماز نہیں ٹوٹے گی، صحیح ہو جائے گی. اب صورت ذکر کر رہے ہیں کہ کچھ افراد تھے اور تاریک رات کے اندر انہوں نے ایک مقام پر جماعت کے ساتھ نماز ادا کی. اب اتنی تاریکی ہے کہ کوئی شخص کسی کو دکھائی نہیں دے رہا، پتہ نہیں چل رہا، اور ہر ایک نے اپنی تحری کے مطابق عمل کیا بھائی. ہر ایک نے اپنی تحری کے مطابق عمل کیا کہ قبلہ اس طرف ہوگا. تو یاد رکھیے، اس صورت میں مثلا امام کی تحری کسی اور طرف ہے، اس کا رخ کسی اور طرف ہے، باقیوں کا رخ دوسری طرف ہے، تو اس صورت میں نماز ٹھیک ہو جائے گی بھائی، سب کی نماز صحیح ہو جائے گی، بشرطے کہ کسی کی پشت امام کی طرف نہ ہو، یعنی امام کے چہرے کی طرف، کسی کی پشت امام کے چہرے کی طرف نہ ہو بھائی. بس باقی جس طرف بھی جس کا رخ ہے نماز ہو جائے گی بھائی، نماز ہو جائے گی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. وَمَنْ أَمْ مَقَامًا فِي لَيْلَةٍ مُظْلِمَةٍ، اور جس نے امامت کی کہ کچھ لوگوں کی، فی لَيْلَةٍ مُظْلِمَةٍ تاریک رات میں، اندھیری رات میں، فَتَحَرَّ الْقِبْلَةَ، تو اس نے جس نے امامت کی ہے اس نے تحری کی قبلے کی، وَصَلَّى إِلَى الْمَشْرِقِ، اور نماز پڑھی مثلا مشرق کی طرف رخ کر کے، اس طرف اس کی تحری واقع ہوئی، وتحرى من خلفه، اور انہوں نے بھی تحری کی جو اس کے پیچھے تھے، فصلى كل واحد منهم الى جهه،
تو ان میں سے ہر ایک نے ایک رخ پر نماز پڑھ لی، وَكُلُّهُمْ خَلْفَهُ، اس حال میں کہ وہ سب اس کے پیچھے ہیں، وہ سب کیا ہیں؟ اس کے پیچھے. اسی لیے میں نے کہا تھا کہ کسی کی پشت امام کے چہرے کی طرف نہ ہو، یعنی امام سے آگے نہ ہو، امام سے آگے نہ. اسی لیے انہوں نے قید بڑھائی، وَكُلُّهُمْ خَلْفَهُ، اس حال میں کہ وہ سب اس کے پیچھے ہیں. وَلَا يَعْلَمُونَ مَا صَنَعَ الْإِمَامُ، اور ان کو علم نہیں ہے کہ امام نے کیا کیا ہے، یعنی امام نے کس طرف رخ کیا ہے، امام نے. ہاں یہ قید، اس کا بھی اعتبار ضروری ہے کہ ان کو علم نہیں ہے. اب وہ کوئی کس طرف رخ ہے، کسی کا کس طرف رخ ہے، کوئی ایک صورت، کوئی ایسی جگہ جہاں کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا، اتنی تاریکی ہے بھائی. تو اجزاءہم، تو یہ ان کے لیے کافی ہو جائے گا بھائی، یہ ان کے لیے کافی ہو جائے گا، یعنی ان کی نماز ہو جائے گی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جبکہ ان کو امام کا علم نہیں ہے کہ امام کا رخ کس طرف کو ہے، تو ہر ایک پھر اپنی تحری پر عمل کرتا ہے. اور اگر امام کا ان کو پتہ چل رہا ہے امام کا ایک طرف کو رخ ہے، اور ان کی تحری یہ ہے کہ قبلہ دوسری طرف کو ہے، تو پھر ان کی نماز نہیں ہوگی اس کے پیچھے، کیونکہ ان کا اعتقاد تو کیا ہوا، امام غلط پڑھ رہا ہے، غلط رخ پر نماز پڑھ رہا ہے، تو لہٰذا اس کی اقتداء ان کے لیے کرنا صحیح ہی نہیں. تو اس صورت میں پھر علیحدہ ہی اپنی نماز پڑھنا بہتر ہے بھائی. یہ معنی ہے وَلَا يَعْلَمُونَ مَا صَنَعَ الْإِمَامُ أَجْزَأَهُمْ، اور وہ نہیں جانتے کہ امام نے کیا کیا ہے، أَجْزَأَهُمْ، تو یہ ان کے لیے کافی ہے، لِوُجُودِ التَّوَجُّهِ إِلَى جِهَةِ التَّحَرِّ، اس وجہ سے کہ تحری کی جہت پر جو ہے توجہ پائی گئی ہے، ہر ایک نے اپنی تحری کی طرف توجہ کی ہے. وَهَذِهِ الْمُخَالَفَةُ غَيْرُ مَانِعَةٍ كَمَا فِي جَوْفِ الْكَعْبَةِ، اور یہ مخالفت جو ہے امام کی، یہ مانع نہیں، یعنی اقتداء کی صحیح ہونے سے یہ مانع نہیں. کما فی جوف الکعبتی، جیسے خانہ کعبہ کے اندر بھائی، خانہ کعبہ کے اندر، جیسے بھائی بیت اللہ سے باہر نماز پڑھیں تو رخ بیت اللہ کی طرف، خانہ کعبہ کی طرف کرنا ضروری ہے. اور بیت اللہ کے اندر جو نماز پڑھنا چاہتا ہے تو وہ جس طرف کو بھی رخ کرنا چاہے بھائی، بیت اللہ کی جس جانب کی دیوار کی طرف بھی رخ کرنا چاہے رخ کر سکتا ہے. اب بیت اللہ کے اندر اگر کوئی امامت کرواتا ہے اور کچھ لوگ اس کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، تو وہ جس طرف بھی رخ کر لیں ان کی نماز ہو جائے گی، نماز ہو جائے گی، کہ بشرطے کہ وہ امام کے پیچھے ہوں بھائی، کیونکہ جس طرف بھی رخ کریں گے اس طرف بیت اللہ کی دیواریں ہیں بھائی، بشرطے کے پیچھے ہوں امام کے، یعنی جس دیوار کی طرف امام کا رخ ہے اس دیوار کی طرف کوئی امام سے زیادہ قریب نہ ہو. صورت سمجھ میں آگئے؟ تو جیسے وہاں جائز تھا یہاں بھی اسی طرح سب کے لیے جائز ہے بھائی. یہ مخالفت اقتداء کے مانع نہیں بھائی. وَمَنْ عَلِمَ مِنْهُمْ بِحَالِ إِمَامِهِ تَفْسُدُ صَلَاتُهُ، اور جس نے جان لیا ان لوگوں میں سے امام کے حال کو، تفسد صلاته، اس کی نماز فاسد ہو جائے. اندھیری رات ہے، سب نماز پڑھ رہے ہیں، ہر ایک امام کے حال کا پتہ ہی نہیں ہے کسی کو، تو ہر ایک کیا کر رہا ہے، اپنی اپنی تحری پر عمل کر رہا ہے. اب ان میں سے جس کو امام کے حال کا پتہ چل گیا اور امام کا رخ اس کی تحری کے رخ پر نہیں ہے، تو اس شخص کی نماز فاسد ہو جائے گی. اس کی نماز کیا ہو جائے گی؟ فاسد، یعنی اس کے لیے اقتداء صحیح نہ رہے گی بھائی. اسی کیونکہ جب جان لیا تو پتہ لگ گیا امام کا رخ تو دوسری طرف کو ہے، اور اس کی تحری تو ہے مثلا کی قبلہ ہے شمال کی طرف، اور امام تو کس رخ پر نماز پڑھ رہا ہے؟ مشرق کی طرف. تو اس نے کیا اعتقاد کیا کہ امام غلط رخ پر نماز پڑھ رہا ہے. جب غلط رخ پر پڑھ رہا ہے تو اس کے لیے اس کی اقتداء صحیح نہیں، جب اقتداء صحیح نہیں تو اس کی نماز اس کے پیچھے صحیح نہیں ہے بھائی. یہ معنی ہے جس نے جان لیا ان میں سے امام کے حال کو، اپنے امام کے حال کو، تفسد صلاۃ، اس کی نماز فاسد ہو جائے گی. لئنہ اعتقد امامہ علی الخطا، اس لیے کیونکہ اس نے اعتقاد کر لیا اپنے امام کے غلطی پر ہونے کا، کہ اس کا امام کس پر ہے؟ غلطی پر ہے. وقذا لو کان متقدما علی الامام،
اور اسی طرح اگر وہ مقدم ہوا امام پر، امام کا پتہ چلا اور اندازہ ہوا کہ میں تو امام سے آگے ہوں بھائی، تو بھی اس کی نماز نہیں، کیوں نہیں ہوگی؟ کہتے ہیں لترک ہی فرض المقامی، اس لیے کیونکہ اس نے مقام کے فرض کو چھوڑ دیا، اس کا تو فرض کیا تھا کس پیچھے کھڑا ہو کیونکہ اقتداء کر رہا ہے، تو لہذا اس نے اپنے مقام کے فرض کو چھوڑ دیا تو لہذا اس کی نماز نہیں ہوئی، جب کیونکہ جب اقتداء کر رہا ہے تو اس کے لیے پیچھے ہونا ضروری ہے، اس سے آگے ہونا اس کے لیے جائز نہیں بھائی. باب صفت الصلاح، فرائض الصلاۃ ستۃ التحریمہ. باب صفت الصلاۃ، یہ باب ہے نماز کی صفت کے بارے میں، یعنی نماز کی کیفیت کے بارے میں، نماز کی ہیئت کے بارے میں، یعنی کس کیفیت پر نماز ادا کی جائے گی، نماز پڑھنے کا کیا طریقہ ہے، وہ اس میں بیان ہوگا بھائی. باب صفت الصلاۃ، یہ باب ہے نماز کی صفت کے بیان میں، یعنی اس کی کیفیت کے بیان میں. فرائض الصلاۃ ستۃ، تو بھائی اب تک تو شرائط صلاۃ ذکر ہو رہی تھی، تو اب مقصود شروع ہو گیا، طہارت وغیرہ بھی بیان ہو گئی اور نماز کی شرطیں بھی بیان ہو گئیں، اب نماز کا ذکر شروع ہوا بھائی. تو کہتے ہیں فرائض الصلاۃ ستۃ، نماز کے فرائض چھ ہیں. التحریمۃ، نمبر ایک کیا ہے؟ تحریمہ ہے، تکبیر تحریمہ بھائی. لقوله تعالی، اللہ تعالی کے اس قول کی وجہ سے، وربک فکبر، اور اپنے رب کی بڑائی بیان کر. وربک فکبر، اپنے رب کی بڑائی بیان کر. اور یہاں پر کبر امر کا صیغہ آیا، اور امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے آتا ہے، تو معلوم ہو تکبیر تحریمہ واجب ہے، فرض ہے بھائی. والمراد به تکبیرۃ الافتتاح، اور اس سے مراد افتتاح کی تکبیر ہے، نماز شروع کرنے کی تکبیر ہے، اس لیے کیونکہ بالاجماع اس کے علاوہ اور کوئی تکبیر واجب نہیں ہے، معلوم ہو یہی تکبیر مراد ہے. تو معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ بھائی نماز کے فرائض ذکر ہو رہے ہیں بھائی، نماز کے فرائض، اور گزشتہ سبق میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ ایک ہے رکن شے اور ایک ہے شرط شے. شرط شے شے سے خارج ہوتی ہے، رکن شے شے کا جو رکن ہوتا ہے وہ اس کے اندر داخل ہوتا ہے. تو یہ تکبیر تحریمہ یہ نماز کے لیے میں نے آپ کو بتلایا تھا شرط ہے، نماز کے اندر داخل نہیں. عند الاحناف بھائی، احناف کے نزدیک یہ نماز کے اندر داخل نہیں، بلکہ یہ نماز کے لیے شرط ہے. لیکن اس کو نماز کے ارکان کے ساتھ ذکر کیا جاتا ہے، کیونکہ اس کا اتصال نماز کے ساتھ بڑا قوی ہے. تکبیر تحریمہ کی جیسے ہی را پک اللہ اکبر آپ نے کہا، اور را کا لفظ جیسے ہی مکمل ہوا، ساتھ ہی نماز شروع ہو گئی، ساتھ ہی نماز کیا ہوئی. تو چونکہ اس کا اتصال نماز کے ساتھ بڑا شدید ہے، لہذا اس اور نیز اس کے لیے وہی شرطیں ہیں جو نماز کے لیے شرطیں ہیں، اس میں بھی استقبال قبلہ ضروری، اس میں بھی قیام ضروری، اس کے اندر بھی ستر عورت ضروری، اس کے اندر بھی طہارت وغیرہ ضروری. تو اس کا چونکہ اتصال بڑا قوی ہے اور اس کے لیے وہی شرطیں، اس لیے اس کو کس میں ساتھ ذکر کرتے ہیں؟ نماز کے ارکان کے ساتھ ذکر کرتے ہیں، لیکن یہ ہے رکن صلاۃ نہیں. اسی لیے صاحب قدوری نے کہا فرائض الصلاۃ ستۃ، نماز کے فرائض چھ ہیں، ارکان نہیں کہا، کیونکہ تحریمہ تو ارکان میں سے نہیں ہے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں فرائض الصلاۃ ستۃ التحریمہ، تو نماز کے فرائض چھ ہیں، ایک تحریمہ ہے اللہ تعالیٰ کے اس قول کی وجہ سے، وربک فکبر، اور اپنے رب کی بڑائی بیان کر. والمراد به تکبیرۃ الافتتاح، اور اس سے مراد نماز کے شروع کی تکبیر ہے. والقیام، اور دوسرا فرض کیا ہے؟ قیام، کھڑے ہونا. لقوله تعالی، اللہ تعالیٰ کے اس قول کی وجہ سے، وقوموا للہ قانتین، اور تم لوگ کھڑے ہو اللہ کے لیے فرما برداری کرتے ہوئے، یا
تم لوگ کھڑے ہو اللہ کے لیے خشوع کرتے ہوئے، یعنی عاجزی کرتے ہوئے۔ تو یہاں دیکھیے قومو امر آیا، اور امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے، کہ کس معلوم ہوا فرض ہے، تو معلوم ہوا قیام فرض ہے۔ والقراءت، اور قراءت بھائی لقوله تعالی، اللہ تعالی کے اس قول کی وجہ سے، فقرأوا ما تیسر من القرآن، پس تم پڑھو ما تیسر من القرآن، وہ جو آسان ہو قرآن میں سے، یعنی جو میسر ہو، کس میں سے؟ قرآن میں سے، جو بھی میسر ہو، جو بھی پڑھنا چاہو قرآن میں سے وہ پڑھ سکتے ہو۔ تو فقرأوا امر آیا، اور امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے آتا ہے، معلوم ہوا قراءت فرض ہے بھائی۔ تو قیام بھی فرض اور قراءت بھی فرض، کیونکہ امر کے صیغے آ رہے ہیں۔ اور بالاجماع نماز سے باہر تو کوئی قیام فرض نہیں، نماز سے باہر تو کوئی قراءت فرض نہیں۔ معلوم ہوا یہ کون سی قراءت ہے؟ نماز کی قراءت، اور اس میں نماز کا قیام ذکر ہو رہا ہے۔ والرکوع والسجود، اور اسی طرح رکوع کرنا اور سجدہ کرنا۔ لقوله تعالی وارکعوا واسجدوا، اللہ تعالی کے اس قول کی وجہ سے، اور تم رکوع کرو اور سجدہ کرو۔ تو یہاں بھی امر کے صیغے آئے، اور امر کس لیے آتا ہے؟ وجوب کے لیے، معلوم ہے یہ بھی فرض ہیں۔ والقعدۃ فی آخر الصلاۃ مقدار التشہد، اور قعدہ جو ہے یعنی بیٹھنا نماز کے آخر میں، تشہد کی مقدار، بھائی نماز کے آخر میں جو ہم التحیات کے لیے بیٹھتے ہیں یہ فرض ہے۔ فرض کتنی مقدار؟ کہتے ہیں تشہد کی مقدار، یعنی جس میں تشہد پڑھا جاتا ہے اتنی مقدار بیٹھنا فرض ہے۔ اور تشہد کہاں تک؟ یعنی عبدہ و رسولہ تک، بھائی عبدہ و رسولہ تک، یہاں اتنی مقدار بیٹھنا فرض ہے۔ تشہد پڑھنا فرض نہیں، بلکہ بیٹھنا اتنی مقدار فرض ہے۔ دلیل اس کی کیا ہے؟ کہتے ہیں لقوله علیہ السلام، بوجہ حضور علیہ السلام کے قول کے، لابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آپ نے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، حین علمہ التشہد، جس وقت کہ آپ نے ان کو تشہد سکھایا، حضور علیہ السلام نے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جس وقت تشہد سکھایا، تو اس وقت آپ نے فرمایا ان سے، اذا قلت هذا او فعلت هذا فقد تمت صلاتك، جب تو نے یہ کہہ لیا، او فعلت هذا، یا یہ کر لیا، فقد تمت صلاتك، تو تحقیق تیری نماز پوری ہو گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو تشہد کا سکھایا بھائی، اور پھر کیا فرمایا؟ جب تو یہ کہہ لے، یعنی یہ پڑھ لے، او فعلتا، یا یہ کر لے، یعنی تشہد کی اتنا یہ بیٹھ جائے، فقط تمت صلات کو، تو تحقیق تیری نماز پوری ہو گئی۔ تو حضور علیہ السلام نے علقت تمام بالفعل، معلق کر دیا پورا ہونے کو، یعنی نماز کے پورا ہونے کو، بالفعل، کس کے ساتھ؟ فعل، اس قعدے کے کرنے کے ساتھ معلق کر دیا نماز کے پورا ہونے کو۔ قرأ او لم یقرأ، چاہے قراءت اس میں، یعنی یہ تشہد پڑھے یا نہ پڑھے، تشہد پڑھے یا نہ پڑھے۔ دلیل بھی سمجھ میں آ رہی ہے، یعنی حضور علیہ السلام نے نماز کے پورا ہونے کو کس کے ساتھ معلق کیا؟ فعل قعدہ کے ساتھ، قعدے کا فعل کر لے، یعنی وہ بیٹھ جائے اتنی دیر۔ بھائی کس طرح؟ حدیث میں تو آیا اذا قلت ھذا او فعلت ھذا، جب تو یہ تشہد پڑھ لے یا یہ کر لے، یعنی اس میں اس کی یہ جو بیٹھنے والا عمل ہے تشہد کے لیے، یہ عمل کر، پڑھ لے یا اس طرح کر لے، تو تمہاری نماز کیا ہوئی؟ پوری ہوئی۔ اس میں تو یہ تو نہیں آیا اس سے کہ تشہد کی مقدار بیٹھنا فرض ہے، اس سے تو یہ پتا چلا کہ یا تو تشہد کا پڑھنا فرض ہے یا اتنا بیٹھنا فرض ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے؟ اعتراض سمجھ میں آ رہا ہے؟ حدیث سے تو کیا ثابت ہو رہا ہے؟ ان دو میں سے ایک چیز فرض ہے، جو بھی کر لے گا نماز کیا ہو جائے گی؟ پھول۔ پڑھ لے گا تو بھی نماز کیا ہو جائے گی؟ پھول۔ بیٹھ جائے گا، یہ فعل بیٹھنے کا کر لے گا تو بھی نماز کیا ہو جائے گی؟ مطلب ان دونوں میں سے ایک فرض ہے، دونوں فرض نہیں۔
نہیں بھائی حدیث سے یہ پتہ نہیں چل رہا، بلکہ حدیث سے یہ علم ہو رہا ہے کہ بیٹھنا فرض ہے پڑھنا فرض نہیں. کس طرح؟ دیکھو بھائی حضور علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں، جب تو یہ تشہد پڑھ لے یا یہ والا عمل کر لے یعنی بیٹھ کے اتنی دیر، تو تیری تمہاری نماز کیا ہوئی؟ تو دیکھو بعد میں کیا ذکر ہوا، جب تو یہ کر لے، اس میں فعل کا ذکر ہے یعنی بیٹھنے کا ذکر ہے، اور ماقبل میں کس کا ذکر ہے؟ پڑھنے کا. جب تو یہ پڑھ لے، اور جب پڑھے گا تو یہ بیٹھنا پایا جائے گا یا نہیں؟ تو بیٹھنا دونوں صورتوں میں پایا جا رہا ہے، لیکن پڑھنا ایک صورت میں اور اس میں بھی پڑھے یا دوسری صورت میں پڑھنا نہیں. پہلی صورت میں پڑھنے کا ذکر ہے، دوسری صورت میں او کے بعد فعالتا کے اندر پڑھنے کا ذکر نہیں. معلوم ہوا پڑھنا فرض نہیں تشہد کا، لیکن بیٹھنا دونوں صورتوں میں آ رہا ہے. صرف خالی بیٹھے تو بھی بیٹھنا تو پایا گیا، اور تشہد پڑھے تو بھی بیٹھنا تو پایا گیا. تو بیٹھنا دونوں صورتوں میں پایا جا رہا ہے، لہذا معلوم ہوا کہ بیٹھنا اتنی دیر وہ فرض ہے، پڑھنا فرض نہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے صاحب ہدایہ کا کہ علقت تمام بالفعل، حضور علیہ السلام نے نماز کے پورا ہونے کو معلق فرما دیا اس قاعدے کے کرنے کے ساتھ، قرأ او لم یقرأ، پڑھے یا نہ پڑھے، یعنی تشہد پڑھے یا نہ پڑھے تو وہ فرض نہیں. قال وما سوى ذلك فهو سنة. قال صاحب قدوری فرماتے ہیں وما سوى ذلك فهو سنة، اور اس کے علاوہ جو ہے تو وہ سنت ہے، یعنی یہ فرائض ہم نے ذکر کر دیے، اس کے علاوہ نماز میں جو ہے وہ کیا ہے؟ سنت ہے. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ نماز کے اندر فرائض کے علاوہ صرف سنتیں تو نہیں ہیں، بلکہ وہاں تو واجبات بھی ہیں بھائی، واجبات بھی ہیں، تو ان کو ذکر نہیں فرمایا صاحب قدوری نے، ان کو کیسے سنت کہہ دیا، وہ تو واجبات ہیں بھائی. تو جس کا جواب آگے صاحب ہدایہ بھی دیں گے بھائی، کہ سنت سے مراد وہ قسم نہیں جو فرض اور واجب کے مقابلے میں آتی ہے. کسی چیز کے بارے میں ہم کہتے ہیں یہ فرض ہے، کسی چیز کے بارے میں ہم کہتے ہیں واجب ہے، کسی چیز کے بارے میں ہم کیا کہتے ہیں یہ سنت. تو یہ سنت کس کے مقابلے میں ہے؟ فرض واجب، اور یہ معلوم ہوا یہ فرض بھی نہیں، یہ واجب بھی نہیں، یہ نفل بھی نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ سنت ہے. تو یہ ان کے مقابلے میں آتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو سنت کا لفظ کبھی استعمال ہوتا ہے، اور یہ وہ پانچ چھ قسموں میں سے ایک قسم ہے جو احکام شریعت کی ہم بیان پڑھتے ہیں کتابوں کے اندر، فرض ہے، واجب ہے، سنت ہے، مستحب ہے، اور مباح ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ وہ والی سنت مراد نہیں صاحب ہدایہ بتلائیں گے، بلکہ یہاں سنت سے مراد ہے ما ثبت بالسنتی، وہ چیز جو سنت سے ثابت ہے. تو اس کے علاوہ جو ہے وہ سنت سے ثابت ہے، اور واجبات بھی کس سے ثابت ہیں؟ سنت سے، یعنی حدیث سے، حضور علیہ السلام نے ان کو کیا ہے نماز کے اندر. تو اس میں واجب بھی داخل، اور سنتیں وغیرہ بھی داخل، اور مستحبات بھی داخل. تو کہتے ہیں وما سوا ذالک فہو سنت، اور اس کے علاوہ جو ہے تو وہ سنت ہے. اطلق قسم سنتی وفیہا واجبات. دیکھو پہلے اعتراض ذکر کر رہے ہیں صاحب ہدایہ، کہ صاحب قدوری نے اطلاق کیا سنت کے نام کا، یعنی اس نام کا کو بولا، اس کو اطلاق کیا، وفیہا واجبات، اور حال یہ ہے کہ نماز میں تو واجبات بھی ہیں، قراءت الفاتحة، جیسے فاتحہ کا پڑھنا. بھئی یاد رکھیے عند الاحناف قرآن کی ایک بڑی آیت یا تین چھوٹی آیتیں، یہ پڑھنا نماز میں فرض ہے. تو یہ آیت، کوئی بڑی آیت پڑھ لے یا تین چھوٹی آیتیں پڑھ لے تو فرض ادا ہو جائے گا، لیکن بالخصوص فاتحہ ہی کو پڑھنا یہ واجب ہے بھائی، یہ کیا ہے؟ واجب ہے. اور آپ جانتے ہیں فرض چھوٹ جائے تو نماز ہوگی ہی نہیں، اور اگر واجب چھوٹ جائے تو پھر اس کے چھوٹ جائے تو وہ سجدہ سہو کرنے سے نماز ہو جائے گی بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ
انہوں نے آپ کے حاشیہ دیکھ لیجئے ذرا، بڑا قیمتی حاشیہ نمبر 16 ہے بھائی میری کتاب میں، 16 نمبر حاشیہ، وہ کہتے ہیں واجبات، واجبات قولہ واجبات المراد من واجبات الصلاۃ، نماز کے واجبات سے مراد جو ہے وہ ہوا ان تجوز الصلاۃ بدونہا، کہ ان کے نماز بھی جائز ہو جاتی ہو، وتجب سجدۃ السہو بترکہا ساہیا، اور سجدہ سہو واجب ہوتا ہے، جو سہو کے سجدے واجب ہوتے ہیں دو، اس کو چھوڑنے کی وجہ سے ساہیا بھولے سے. بھئی یاد رکھیے واجب وہ ہے کہ جس کہ جو بھول کر رہ جائے، بھولے سے رہ جائے تو سجدہ سہو کرنا پڑے گا اور اس صورت میں نماز مکمل ہو جائے گی. لیکن یہ صورت ہے کہ جب واجب بھولے سے رہ جائے، اگر کوئی شخص جان بوجھ کر واجب کو چھوڑتا ہے تو یاد رکھیے نماز تو اس کی ٹھیک ہے ہو گئی، فرض اس کے ذمے سے ساقط ہوا، لیکن بڑی ہی خراب نماز اس نے ادا کی، اس نے شریعت کے ایک حکم کو معمولی سمجھ لیا تو وہ گناہگار ہوا، اور اس پر اس نماز کا اعادہ واجب ہے، یہ نماز اس کو پھر لوٹانی چاہیے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ اگر نہیں لوٹاتا تو گناہگار ہوگا. تو بھولے سے واجب رہ جائے تو سجدہ سہو سے تلافی ہو جائے گی، لیکن جان بوجھ کر چھوڑتا ہے واجب کو تو سجدہ سہو سے بھی تلافی نہیں ہوگی، بلکہ کیا کرنا چاہیے اسے؟ اس پر نماز کا پھر پڑھنا واجب ہے بھائی، واجب ہے. اور سنت جو ہے، سنت کے بارے میں بتلا رہے ہیں، وسنن ای ما فعلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی طریق المعاذبتی، سنت وہ ہے جس کو حضور علیہ السلام نے مواظبت کے طریقے پر کیا ہو، پابندی سے کیا ہو، ولم یترکھا الا بعذر، اور اس کو نہ چھوڑا ہو مگر کسی عذر کی وجہ سے. یعنی اس پر سنت پر یاد رکھیے حضور علیہ السلام کا وہ فعل جس پر آپ نے پابندی فرمائی ہو لیکن کبھی کبھار چھوڑ بھی دیا ہو، کبھی کبھار کیا کیا ہو، لیکن ویسے عام معمول ہمیشہ اس کو ادا کرتے ہیں، لیکن کبھی بتلانے کے لیے کہ یہ سنت ہے، فرض یا واجب نہیں، اس کو آپ نے چھوڑ بھی دیا ہو تو یہ کیا ہے؟ سنت ہے، سنت ہے. سمجھ؟ اور اسی طرح آگے آداب کو بھی ذکر کیا، بعض چیزیں آداب ہیں، سمجھ میں آیا بھائی؟ آداب ہیں یعنی مستحبات ہیں، اور وہ ہے جس کو حضور علیہ السلام نے کبھی کبھار کیا ہو اور اس پر پابندی نہ فرمائی ہو، کبھی کبھار کیا ہو. جی تو آپ دیکھیے میں نے کیا بتلایا آپ کو، کہ واجب اگر بھولے سے رہ جائے تو سجدہ سہو سے تلافی ہو جائے گی، لیکن اگر جان بوجھ کر چھوڑا تو نماز کا اعادہ کر واجب ہے، نماز پھر پڑھنی چاہیے بھائی. تو صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں قراءت الفا، تو لہذا ایک آدمی نے قرآن کی سے کسی مقام سے ایک بڑی آیت پڑھ لی یا تین چھوٹی آیتیں پڑھ لیں تو فرض ادا ہو گیا، اور اسی طرح وہ نماز پڑھ لے گا تو نماز اس کی ہو جائے گی، اگرچہ اس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی، کیونکہ بالخصوص سورہ فاتحہ کا پڑھنا تو کیا ہے؟ واجب. ہاں قراءت فرض تھی اور فرض تو اس نے پورا کر لیا، قرآن سے کہیں سے بھی وہ پڑھ لے، فقرأ ما تیسر من القرآن، جہاں سے بھی میسر ہو، جہاں سے بھی آسانی سے ہو سکے پڑھ لو، تو وہ فرض تھا، فرض اس نے کر لیا تو نماز ہو گئی، لیکن واجب کو اس نے جان بوجھ کر چھوڑا ہے تو اس صورت میں اس نماز اس کی بڑی ہی خراب ہوئی، اس کو اعادہ کرنا چاہیے بھائی. تو کہتے ہیں وہ نماز میں واجبات بھی ہیں، قراءت الفاتحة، جیسے سورہ فاتحہ کا پڑھنا، وضم السورۃ معها، اور اس کے ساتھ سورت کا ملانا، پہلی رکعتوں میں کیا کیا جاتا ہے کہ سورہ فاتحہ کے ساتھ کوئی سورت بھی ملا کر پڑھی جاتی ہے یا کوئی سورت کا حصہ پڑھا جاتا ہے بھائی، تو یہ ملانا واجب، سورہ فاتحہ کا پڑھنا یہ الگ واجب، اس کے ساتھ سورت کا ملانا یہ الگ واجب. وَمُرَاعَاتِ التَّرْتِيبِ فِي مَا شُرِعَ مُقَرَّرًا مِّنَ الْأَفْعَالِ، اور ترتیب کی رعایت رکھنا، فِي مَا ان افعال کے اندر، شُرِعَ مُقَرَّرًا جو مقرر مشروع ہوئے ہیں، جو مقرر کیا ہیں؟ مشروع ہوئے ہیں. مِنَ الْأَفْعَالِ افعال میں سے، یہ مین بیان ہے ماں کا بھائی، ماں کا یعنی کہ وہ افعال،
تو ترتیب کی رعایت رکھنا وہ افعال جو مقرر مشروع ہوئے ہیں یعنی جن کا تکرار ہے نماز کے اندر، ان افعال میں ترتیب کی رعایت رکھنا، ترتیب کی رعایت رکھنا. کیا مقرر افعال ہے نماز کے اندر؟ بھائی ہر رکعت کے اندر قیام ہے، بھائی ہر رکعت کے اندر کیا ہے؟ رکوع ہے. ہر رکعت کے اندر سجدے ہیں، تو یہ مقرر ہیں بھائی، یعنی چیزیں کیا ہیں نماز کے اندر؟ مقرر ہیں. ہر رکعت میں بار بار قیام بھی آتا ہے، رکوع بھی آتا ہے، سجدے بھی آتے ہیں. تو ان یہ جو مقرر افعال ہیں ان کے اندر ترتیب یہ کیا ہے؟ واجب ہے، ترتیب واجب ہے بھائی. والقاعدۃ الاولی، اور اسی طرح پہلا قاعدہ، بھائی آخری قاعدہ ابھی آپ نے پڑھ لیا کہ وہ تو فرض ہے، تو پہلا قاعدہ مثلا چار رکعت والی نماز ہے تو آخری قاعدہ تو چار رکعتوں کے بعد آئے گا. یہ جو دو رکعتوں کے بعد بیٹھنا ہے تشہد کے لیے، یہ واجب ہے یا فرض ہے؟ صاحب ہدایہ نے آپ کو بتلا دیا والقاعدۃ الاولی، یہ بھی کس میں سے ہے؟ واجبات میں سے ہے. وقراءت التشہد فی الاخیرۃ، اور تشہد کا پڑھنا آخری کے قعدے کے اندر. بھائی آخری قعدہ خود بیٹھنا تو فرض ہے لیکن اس کے اندر تشہد کا پڑھنا واجب ہے بھائی، واجب ہے. والقنوت فی الوتر، اور اسی طرح وتر کے اندر جو دعائے قنوت ہے وہ بھی کیا ہے؟ واجب ہے بھائی، واجب ہے. تو اگر بھول جائے انسان تو کیا کرنا پڑے گا؟ سجدہ سہو. اور اسی طرح یاد رکھیے وتروں کے اندر جس طرح دعائے قنوت واجب ہے، اسی طرح دعائے قنوت پڑھنے سے پہلے جو اللہ اکبر کہا جاتا ہے، یہ اللہ اکبر کہنا بھی واجب ہے. اور اس اللہ اکبر کے کہتے ہوئے ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں، یہ ہاتھوں کا اٹھانا بھی واجب ہے بھائی، عند الاحناف بھائی. وتکبیرات العیدین، اور اسی طرح دونوں عیدوں کی جو تکبیریں ہیں، جو اس میں زائد تکبیریں نماز میں پڑھی جاتی ہیں، وہ بھی کیا ہیں؟ واجبات میں سے ہیں. والجہر فیما یجہر فیہ، والمخافت فیما تخافت فیہ، اور جہر کرنا یعنی بلند آواز سے قرات کرنا، فیما یجہر فیہ، جن نمازوں میں بلند آواز سے قرات کی جاتی ہے. کون سی نمازیں جن میں بلند آواز سے قرات کی جاتی ہے؟ فجر ہے، مغرب ہے اور عشاء. تو ان میں جہرن قرات کرنا، اونچی آواز سے قرات کرنا جبکہ کیا ہو؟ امام ہو، یہ واجب ہے بھائی. اور والمخافت فیما تخافت فیہ، اور آہستہ کرنا آواز کو ان نمازوں میں جن میں آواز کو آہستہ کیا جاتا ہے، یعنی قرات کو آہستہ کیا جاتا ہے، تو یہ بھی واجب ہے بھائی. اور کن قرات، کن نمازوں کے اندر قرات آہستہ آواز سے کی جاتی ہے؟ ظہر اور عصر بھائی. تو ان کے اندر آہستہ آواز سے قرات کرنا واجب ہے بھائی. ولہذا یجب علیہ سجدہ السہو بترکیہا، اور اسی وجہ سے واجب ہو جاتے ہیں اس شخص پر جو نماز پڑھنے والا ہے، سجدتا تثنیہ سجدتانی، نون اضافت سے گر گیا بھائی، تو اس پر واجب ہو جاتے ہیں سجدتا سہوی، سہو کے دو سجدے، بترکیہا، ان چیزوں کے چھوڑنے کی وجہ سے. تو معلوم ہو یہ سب چیزیں واجب ہیں. ہذا ہوا صحیح، یہی قول صحیح ہے بھائی. صحیح بھائی یاد رکھیے، بعض جگہ آتا ہے صحیح، بعض جگہ قول آتا ہے اصح، زیادہ صحیح ہے. تو بتائیے کس میں قوت زیادہ ہے؟ اصح میں. نہیں بھائی نہیں، صحیح کے اندر قوت زیادہ ہے، کیونکہ جب صحیح کہہ دیا معلوم ہوا جو دوسرا قول ہے وہ صحیح ہے ہی نہیں، جو دوسرا قول اس سلسلے میں آیا وہ صحیح ہے ہی. اور جب کہا اصح تو اصح کا مطلب ہے زیادہ صحیح ہے، معلوم ہوا ایک اور بھی کم صحیح قول بھی ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اصح کے مقابلے میں صحیح قول موجود ہوگا، لیکن صحیح جب کہہ دیا تو معلوم ہوا دوسرا قول غیر صحیح ہے. بات سمجھ میں آگئی؟ تو قوت کس کے اندر زیادہ؟ صحیح کے اندر زیادہ ہے. کہتے ہیں ھذا ہوا صحیح، یہی قول صحیح ہے. وتسمیتھا سنتا فی الکتاب، اور اس کا نام سنت رکھنا کتاب میں. بھائی اوپر قدوری، صاحب قدوری نے کیا کہا تھا؟ فہو سنت، باقی چیزیں کیا ہیں؟ وہ سنت ہیں. تو کہتے ہیں کتاب میں ان کا نام سنت رکھا گیا،
کیوں؟ لما انہ ثبت وجوبها بالسنتی، اس وجہ سے کہ ان کا واجب ہونا سنت سے ثابت ہے. کس سے ثابت ہے؟ سنت سے ثابت ہے کہ حضور علیہ السلام نے ان پر پابندی فرمائی ہے اور کبھی ان کو چھوڑا نہیں ہے بھائی. وَإِذَا شَرَعَ فِي الصَّلَاةِ كَبَّرَ، اور جب شروع کرے، شروع ہو نماز کے اندر نماز پڑھنے والا، کبرا تو تکبیر کہے گا، لما تلونا، اس آیت کی وجہ سے جو ہم نے تلاوت کی، اور وہ کون سی آیت تھی؟ وربک فکبر، تو اس شروع میں تکبیر تحریمہ کہے گا. اس ایک دلیل تو وہ آیت ہوئی. وقال علیہ السلام، دوسری دلیل حضور علیہ السلام فرماتے ہیں تحریم حد تکبیر، نماز کی تحریم جو ہے وہ تکبیر ہے، نماز کی تحریم جو ہے وہ تکبیر ہے. بھائی یاد رکھیے، تکبیر تحریمہ کو تحریمہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ حرم یحرم تحریم کا معنی ہے حرام کرنا، حرام کرنا. تو چونکہ یہ تکبیر بھی نماز کے منافی جتنی چیزیں ہیں ان کو حرام کر دیتی ہے انسان پر. اس تکبیر سے پہلے آپ کسی سے بات کرنا چاہتے تھے، بات بھی کر سکتے تھے، کھانا کچھ کھانا چاہتے تھے، کھا بھی سکتے تھے، لیکن جیسے ہی تکبیر تحریمہ کہی اب یہ نماز کے منافی چیزیں یعنی کسی سے بات کرنا بھی منع اور کھانا پینا بھی منع، کیونکہ اب نماز شروع ہو گئی ہے. تو اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں؟ تکبیر تحریمہ، کیونکہ یہ اور چیزوں کو، نماز کے منافی چیزوں کو حرام کرنے والی ہے. تو یہ دلیل ہے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں تحریم حد تکبیر، نماز کی تحریم کیا ہے؟ تکبیر ہے. وہو شرط عندنا، اور یہ ہمارے نزدیک شرط ہے. میں نے ابھی بتلایا تھا آپ کو، ہمارے نزدیک تکبیر تحریمہ نماز کا رکن نہیں بلکہ کیا ہے؟ شرط ہے. یہی ذکر کر رہے ہیں، وہو شرط عندنا، اور یہ ہمارے نزدیک شرط ہے. خلاف الشافعی رحمہ اللہ، بخلاف امام شافعی رحمہ اللہ کے، وہ فرماتے ہیں رکن ہے. تکبیر تحریمہ کیا ہے؟ نماز کا رکن ہے بھائی. حتی ان من یحرم للفرض کان له ان یؤدی بها التطوع، ہمارے نزدیک یہ شرط ہے بھائی. یہاں تک کہ ان من یحرم للفرض، جو شخص تکبیر تحریمہ کہتا ہے فرضوں کے لیے، ایک آدمی ہے اور کیا پڑھنا چاہتا ہے؟ فرض پڑھنا چاہتا ہے، اور وہ تکبیر تحریمہ کہتا ہے، تکبیر تحریمہ، اور تحریمہ تو نماز کا رکن نہیں، لہذا تحریمہ، تکبیر تحریمہ کہتے ہی، اللہ اکبر کہتے ہی اس کی نیت بدل گئی. اس نے کہا میں نفل پڑھ لیتا ہوں، کیا پڑھتا ہوں؟ فرض نہیں پڑھتا بلکہ ابھی نفل پڑھ لیتا ہوں. تو بھائی وہ اسی تحریمہ کے ساتھ اب نفل پڑھ سکتا ہے، نماز کو جاری رکھے اور نفل پڑھ لے. تحریمہ کے بعد اس کی کیا نیت بنی؟ میں نفل پڑھتا ہوں، تو نفل ہو جائیں گے، وہ نفل پڑھ لے بھائی. بھائی کیوں نفل کیوں ہو جائیں گے؟ وجہ یہ کہ تحریمہ شرط صلات ہے، رکن صلات نہیں. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگر تحریمہ رکن ہوتا تو پھر تو آپ کہتے ایک رکن ادا ہو گیا ہے فرض کا، اب جا کر نیت بدل رہی ہے تو آپ تو اعتبار، بلکہ ہمارے نزدیک تو کیا ہے؟ تحریمہ شرط ہے. جب شرط ہے تو اب نماز تو اب شروع ہو رہی ہے آگے، لہذا اس میں وہ کیا کر سکتا ہے؟ نفل پڑھنا چاہے تو نفل بھی نہیں. تو کیونکہ ابھی فرضوں کا کوئی رکن ادا ہی نہیں ہوا، کوئی رکن ادا ہو جائے گا تو پھر اس کے بعد ہم کہیں گے اب نہیں بدل سکتا، کیونکہ کیا کر لیا اس نے؟ ایک رکن کو ادا کر لیا، اور ابھی تک تو کوئی رکن ادا نہیں ہوا، ابھی تو صرف شرط پوری ہوئی تھی. صورت سمجھ میں آگئی؟ یہ معنی ہے حتی ان من یحرم للفرض، یہاں تک کہ جو شخص تکبیر تحریمہ کہہ لے فرضوں کے لیے، کان لہ ان یؤدی بها التطوع، تو اس کے لیے جائز ہے کہ وہ ادا کر دے اس تحریمہ کے ساتھ، التطوع کس کو؟ نفل کو. وہو یقول، اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں انہ یشترط لہا ما یشترط لسائر الارکان. بھئی امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ تکبیر تحریمہ رکن ہے، نماز کا جز ہے، نماز کا جز. وہ دلیل دیتے ہیں، وہ فرماتے ہیں اس لیے کیونکہ تکبیر تحریمہ کے لیے وہ تمام شرائط ہیں جو نماز کے باقی ارکان کے لیے شرطیں ہیں.
جیسے نماز کے باقی ارکان میں استقبال قبلہ ضروری تھا، تحریمہ میں بھی استقبال قبلہ ضروری ہے، نماز کے باقی ارکان کے اندر وضو کا ہونا ضروری تھا، تحریمہ کے لیے بھی وضو کا ہونا ضروری ہے، نماز کے باقی ارکان کے اندر کپڑوں کا پاک ہونا ضروری تھا، تحریمہ کے اندر بھی کپڑوں کا پاک ہونا ضروری ہے، اور اسی طرح نماز کے باقی ارکان پر نیت کا مقدم ہونا ضروری تھا، اور یہاں پر بھی آپ پڑھ چکے نیت کا تحریمہ پر مقدم ہونا، تو وہ ساری چیزیں جو باقی ارکان کے لیے ضروری ہیں وہ ساری کس کے لیے ضروری؟ تحریمہ کے لیے بھی ضروری، معلوم ہوا یہ بھی نماز کا رکن ہے، یہ کیا ہے نماز کا، اس کے لیے بھی وہی شرطیں جو کس کے لیے تھیں، باقی نماز کے ارکان کے لیے شرطیں تھیں بھائی۔ وَهُوَ يَقُولُ، اور امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، اِنَّهُ يُشْتَرَطُ لَهَا مَا يُشْتَرَطُ لِسَائِرِ الْأَرْكَانِ، کہ اس کے لیے بھی وہی شرطیں ہیں جو شرطیں ہیں باقی ارکان کے لیے، وَهَذَا آیَةُ الرُّكْنِيَّةِ، اور یہ رکن ہونے کی نشانی ہے، معلوم ہوا یہ بھی کیا ہے، رکن ہے بھائی۔ وَلَنَا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ اَنَّهُ عُتِفَ الصَّلَاةُ عَلَيْهِ فِي قَوْلِهِ تَعَالَى، کہ اس پر صلات کا عطف کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ کے اس قول میں، وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى، وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى، اور جس نے اللہ کا نام لیا فَصَلَّى پھر نماز پڑھی، اور اللہ کا نام لیا اور پھر نماز پڑھی، تو دیکھیے بھائی وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ، اللہ کا نام لیا، اپنے رب کا نام ذکر کیا، فَصَلَّى پھر نماز پڑھی، تو صَلَّى نماز کا عطف ہو رہا ہے کس پر، ذکر اسم ربی اپنے پروردگار کے نام ذکر کرنا جو ہے اس پر نماز کا عطف ہو رہا ہے، اور عطف مغایرت کا تقاضا کرتا ہے کہ معطوف جو ہے وہ معطوف علیہ سے غیر ہوتا ہے، معطوف کیا ہوتا ہے بھائی، میں آپ سے کہتا ہوں جاءنی زید و عمر، یہ زید پر کس کا عطف کیا گیا، عمر کا، یہ عطف کس چیز کا تقاضا کرتا ہے کہ معلوم ہوا کہ عمر زید کے علاوہ ہے اور ہے کوئی، سمجھ میں آیا، تو عطف مغایرت کا تقاضا کرتا ہے کہ معطوف اور معطوف علیہ ایک دوسرے سے غیر ہیں، الگ الگ ہیں، ایک ہی چیز ہو تو پھر تو عطف ہی درست نہیں ہے، مثلا میں کہتا ہوں جاءنی زید و زید، بھئی عطف ہی درست نہیں ہے، کیونکہ یہ تو کیا کر رہے ہیں آپ، عطف شے علی نفسی ہی کر رہے ہیں، ایک چیز کو اپنی ہی ذات پر عطف کر رہے ہیں، اور اپنی ہی ذات پر عطف صحیح نہیں، اس لیے کیونکہ عطف کس چیز کا تقاضا کرتا ہے، مغایرت کا تقاضا کرتا ہے بھائی، مغایرت کے دونوں ایک دوسرے سے معطوف اور معطوف علیہ ایک دوسرے سے غیر ہیں، الگ الگ ہیں، تو یہاں پر بھی اللہ کے نام کا ذکر کرنا یعنی وہ تکبیر ہے، اور آگے فصلی نماز کا ذکر ہے، اور دونوں میں عطف کیا گیا فا کے ذریعے، کس کے ذریعے، فا کے ذریعے عطف کیا گیا، تو یہ عطف تقاضا کرتا ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے سے الگ ہوں، معلوم ہوا نماز الگ چیز ہے اور تکبیر تحریمہ الگ چیز ہے، یعنی تکبیر تحریمہ نماز کے اندر داخل نہیں، ورنہ عطف نہ کیا جاتا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی، تو بھائی یہاں پر اگر تکبیر تحریمہ وہ نماز کا رکن قرار دیا جائے، توجہ ہے سبق کی طرف، تکبیر تحریمہ کو اگر نماز کا رکن قرار دیا جائے تو معلوم ہوا فصلی، اس صلات میں بھی تکبیر تحریمہ آ گئی، کیا آ گئی، کیونکہ تکبیر تحریمہ کو رکن قرار دیا، معلوم ہوا وہ نماز کا جز ہے، تو آگے صلات کا ذکر ہے، جب کل کا ذکر ہے تو کل کے اندر کون داخل ہوتا ہے، جز بھی داخل ہوتا ہے، تو لہٰذا ما بعد میں بھی تکبیر تحریمہ کا ذکر، ما قبل میں بھی تکبیر تحریمہ کا ذکر، تو گویا عطف الشے علی نفسی ہی لازم آیا، چیز کا اپنی ہی ذات پر عطف کرنا لازم آیا، اور چیز کا اپنی ذات پر تو عطف کرنا صحیح نہیں، صورت سمجھ میں آ گئی، اور نیز عطف بھی واو کے ذریعے نہیں ہو رہا، فا کے ذریعے ہو رہا ہے عطف بھائی، فا کے ذریعے عطف، تو لہذا آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ چلو
ما قبل میں جز ذکر ہے، ما بعد میں کل ذکر ہے، تو جز اور کل کیا ہوتے ہیں؟ ایک دوسرے سے غیر ہوتے ہیں، جز ایک ہے اور کل اور بھی چیزیں اس میں شامل ہوتی ہیں، لہذا مغایرت تو پھر بھی آ گئی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جز کے اندر تو صرف ایک حصہ اور کل کے اندر اور بھی حصے آ گئے، تو الگ الگ چیزیں ہو گئی یا نہیں؟ گویا ایک طرف ایک چیز کا ذکر ہے، ایک طرف کل کا، چار چیزوں کا ذکر آ گیا، تو پھر بھی مغایرت تو ہے. جو جز ہے وہ کل نہیں، اور جو کل ہے وہ جز نہیں. تو جواب یہ، وہ تعبیر بھی یہاں نہیں چلتی، اس لیے کیونکہ یہاں عطف ہو رہا ہے فا کے ذریعے. کس کے ذریعے؟ فا کے ذریعے عطف ہو رہا ہے. اگر ما قبل میں جز ذکر ہے اور ما بعد میں صلات کے اندر بھی وہ جز کیا ہے؟ داخل ہے. فرض کر لیں کیا ہے؟ آپ یہ تعویل کر اگر یہ کہیں کہ ما قبل میں جز ذکر ہے، ما بعد میں کل، تو جب کل ذکر ہے اس کل کے اندر بھی وہ جز آیا یا نہیں آیا؟ وہ جز آ گیا. اور فا کس لیے آتی ہے؟ تعقیب مع الوصل کے، ایک چیز دوسری چیز کے بعد آئے. اور تو ما قبل میں بھی تقدیر تحریمہ ہے اگر آپ کی بات مان لی جائے، اور ما بعد میں بھی کیا ہے؟ تقدیر تحریمہ ہے. تو پھر فا کے لیے تو عطف ہو ہی نہیں سکتا بھائی، کیونکہ فا تو کیا بتلاتی ہے؟ ایک چیز دوسری چیز کے بعد ہو، تحریمہ کے بعد تحریمہ ہو وہی تحریمہ، اسی تحریمہ کے بعد پھر یہی تحریمہ ہو، وہ اور تحریمہ تو آ سکتی ہے، وہی والی تحریمہ تو دوبارہ نہیں آ سکتی بھائی. صورت خرابی سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو لہذا اگر یہاں پر اس کو فصلہ کے اندر مانا جائے تو پھر اس کے اندر تکبیر تحریمہ داخل ہے، رکن ہے، تو عطف شے علی نفسہ کی خرابی لازم آتی ہے بھائی. تو کیا دلیل ذکر کر رہے ہیں ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے انہ عطف الصلاۃ علیہ، کہ عطف کیا گیا ہے نماز کا علیہ اس تکبیر پر، نماز کا عطف کیا گیا ہے اس تکبیر پر، فی قولہ تعالی، اللہ تعالیٰ کے اس قول میں، وذکر اسم ربہ فصلى، اور اپنے رب کا نام لیا، فصلى، پھر نماز پڑھی، ومقتضاہ المغایرت، اور اس عطف کا تقاضا کیا ہے؟ مقتضا کیا ہے؟ مغایرت ہے، یعنی دونوں ایک دوسرے سے غیر ہیں، الگ ہیں، تکبیر تحریمہ اور نماز. ولہذا لا يتکرر کتکرار الارکان، اور اسی وجہ سے تکبیر تحریمہ مقرر نہیں ہوتی جیسے کہ ارکان کا تکرار ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے یہ دوسری دلیل ذکر کر رہے ہیں. پہلی دلیل تو یہ آیت آ گئی، دوسری دلیل یہ ذکر کر رہے ہیں کہ تکبیر تحریمہ نماز کے اندر داخل نہیں، اگر نماز کے اندر داخل ہوتی تو نماز کے جو ارکان ہیں ان سب کا تکرار ہے. ہر رکعت میں قیام بھی ہے، ہر رکعت کے اندر قرات بھی ہے، ہر رکعت کے اندر رکوع بھی ہے، سجدہ بھی ہے. تو جیسے ان میں تکرار تھا، اگر یہ تحریمہ نماز کا رکن ہوتی تو اس میں بھی کیا ہوتا؟ تکرار ہوتا بھائی. تو لیکن اس کے اندر تکرار نہیں، معلوم ہوا یہ نماز کا رکن نہیں، تو یہ دوسری دلیل آ گئی. یہ معنی ولہذا لا يتکرر تکرار الارکانی، اور اسی وجہ سے یہ تکبیر جو ہے مقرر نہیں ہوتی جیسے کہ ارکان کا اور ارکان کا تکرار ہوتا ہے. ومراعات الشرائط، اب یہ جواب دے رہے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ کے قیاس کا. انہوں نے کیا فرمایا تھا کہ یہ بھی رکن ہے تکبیر تحریمہ بھی، کیونکہ اس کے لیے بھی وہی شرائط ہیں جو باقی ارکان کے لیے ہیں، یعنی استقبال قبلہ، طہارت وغیرہ، سب چیزیں شرط ہیں. ہم جواب دیتے ہیں ومراعات الشرائط، اور ان شرطوں کی رعایت رکھنا، لما یتصل بہ من القیام، اس وجہ سے ہے جو اس کے ساتھ قیام ملا ہوا ہے، وہ چیز جو اس کے ساتھ ملی ہوئی ہے یعنی کہ قیام. تو باقی شرطوں کی رعایت کیوں رکھی جاتی ہے؟ کیونکہ اس تکبیر تحریمہ کے فوراً بعد کیا شروع ہو جائے گا؟ نماز شروع ہوگی، قیام شروع ہو جائے گا بھائی. جیسے ہی را پر تلفظ مکمل ہوگا ساتھ ہی نماز شروع، قیام اس کا شروع ہو گیا. قیام کیا ہوا؟ شروع. اور اس ارکان ساتھ فوراً شروع ہو رہے ہیں، اور ان کے لیے تو یہ ساری چیزیں شرط تھیں، تو تحریمہ ساتھ ملی ہوئی یا لازمی بات ہے اس کے لیے شرط ہوں گی. صورت سمجھ میں آگئی؟ تو دراصل یہ شرط تحریمہ کے لیے نہیں، بلکہ دراصل کس کی وجہ سے ہیں؟ اس قیام کے لیے جو اس کے فوراً ساتھ ہی ملا ہوا ہے، بیچ میں فصل ہے ہی نہیں کہ ہم یہ کہیں
تحریمہ میں یہ شرطیں پوری نہ ہوں اور بعد میں کیا کر لے، پوری کر لے، کیونکہ بعد میں بیچ میں تو وقت ہی نہیں ہے، فصل ہے ہی نہیں، سورج سمجھ میں آ رہی. تو کہتے ہیں ومراعات الشرائط لما يتصل به من القيام، اور تمام شرائط کی رعایت رکھنا جو ہے اس چیز کی وجہ سے ہے، یتصل به جو اس تکبیر کے ساتھ ملی ہوئی ہے. وہ کیا چیز ہے؟ من القیام، یعنی کہ قیام ہے. میں نے بتلایا یہ جگہ جگہ من کے ساتھ ما کا بیان کیا جاتا ہے بھائی. ويرفع يديه مع التكبير، اور ہاتھوں کو اٹھائے تکبیر کے ساتھ بھائی، ہاتھوں کو اٹھائے تکبیر. تکبیر بھائی تکبیر ہے، تحریمہ تو فرض ہے، یعنی اللہ اکبر شروع میں کہنا تو فرض، اور اس کے ساتھ کیا کرے گا انسان، ہاتھ بھی اٹھاتا ہے کانوں تک بھائی. تو یہ ہاتھوں کا اٹھانا یہ آپ کو بتلائیں گے یہ سنت ہے، یہ کیا ہے؟ سنت ہے. اور البتہ ہاتھ اٹھانے کب ہیں؟ کہتے ہیں وَيَرْفَعُ يَدَيْهِ مَعَ التَّكْبِيرِ، مَعَ آیا، ہاتھ اٹھائے اپنے دونوں، وَيَرْفَعُ يَدَيْهِ، اور نمازی اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے، مَعَ التَّكْبِيرِ، تکبیر کے ساتھ بھائی. یعنی ادھر تکبیر کہہ رہا ہے تو ادھر ہاتھ بھی اٹھا کر کانوں تک لے جا رہا ہے، دونوں کام اکٹھے ہونے چاہیے. ادھر تکبیر کہہ رہا ہے تو ساتھ ہی کانوں تک ہاتھ بھی اٹھاتا جا رہا ہے بھائی. سورج سمجھ میں آ گئے؟ یعنی تکبیر کے ساتھ ہی ہاتھ اٹھائیں گے، تکبیر کے ساتھ ہی، کیونکہ معا کا لفظ آیا. وہ سنت، اور یہ ہاتھوں کا اٹھانا سنت ہے. لأن نبی علیہ السلام واظب علیہ، اس لیے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر پابندی فرمائی ہے. یہ کس چیز کی دلیل ذکر ہو رہی ہے؟ کہ جو ہاتھوں کا اٹھانا ہے یہ سنت ہے. اور کیا دلیل ذکر کر رہے ہیں صاحب ہدایہ؟ کہ حضور علیہ السلام نے اس پر پابندی فرمائی ہے، مواظبت فرمائی ہے. اور ابھی گزشتہ حاشیہ میں نے آپ کو پڑھایا تھا، اس میں کیا آیا تھا؟ جس چیز پر حضور علیہ السلام نے پابندی فرمائی ہو وہ تو واجب ہونے کی دلیل ہے. ایک چیز کی پابندی فرمائی ہو اور چھوڑا نہ ہو، یہ کس چیز کی دلیل ہے؟ واجب ہونے کی. اور کبھی چھوڑ دیا ہو، پابندی فرمائی لیکن کبھی، بہت کم بے شک، لیکن کبھی چھوڑ بھی دیا ہے تو وہ کس چیز کی نشانی ہے؟ سنت ہونے کی نشانی ہے. تو یہاں پر صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے اس پر پابندی فرمائی ہے تو اس کو تو کیا قرار دینا چاہیے؟ واجب. اور نیز اس سلسلے میں جتنی احادیث آتی ہیں کسی کے اندر یہ نہیں کہ حضور علیہ السلام نے ہاتھ اٹھانے کو چھوڑ دیا ہو نماز کے شروع میں. جب بھی نماز کا ذکر آتا ہے ساتھ کیا ذکر ہوتا ہے؟ کہ ہاتھ بھی اٹھائے. تو اس کو تو کیا کہنا چاہیے؟ واجب کہنا چاہیے. تو پھر اس کو سنت کیسے قرار دیا؟ تو وجہ اس کی یہ بھائی، حاشیے میں آپ کی دلیل دی ہوئی ہے کہ حضور علیہ السلام نے ایک مرتبہ ایک دیہاتی کو نماز کے واجبات ذکر کیے، اس کے سامنے اس کو واجبات سکھائے بھائی، اور ان واجبات کے اندر آپ نے نماز کے ابتدا میں تحریمہ کہتے ہوئے ہاتھ اٹھانے کو ذکر نہیں فرمایا. باقی واجبات ذکر فرمائے لیکن ہاتھ اٹھانے کو ذکر نہیں فرمایا، معلوم ہوا یہ واجب نہیں بھائی. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ تو بعض علماء یہ دلیل دیتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے پابندی فرمائی ہے لیکن ترک بھی ثابت ہے. کیا ہے؟ ترک بھی ثابت ہے. یہ دلیل نہ دینا بھائی، یہ دلیل درست نہیں. ترک ثابت ہی نہیں ہے. جب بھی نماز کا ذکر آیا ہے ساتھ کس کا ذکر آیا ہے؟ ہاتھ اٹھانے کا ضرور ذکر ہے، تو ترک تو ثابت ہی نہیں ہے. لیکن پھر بھی ہمارے نزدیک یہ کیا ہے؟ سنت ہے. ہونا کیا چاہیے تھا؟ واجب. کیوں سنت ہے؟ دلیل ذکر کر دی، کیونکہ حضور ایک حدیث میں کیا آیا؟ حضور علیہ السلام واجبات شمار کروا رہے ہیں اور وہاں پر آپ نے ہاتھ اٹھانے کو ذکر نہیں فرمایا، معلوم ہوا یہ ہاتھوں کا اٹھانا واجب نہیں ہے، سنت ہے بھائی. یہ معنی وہ سنت لأن النبی علیہ السلام واظب علیہ، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر پابندی فرمائی ہے. وَهَذَا اللَّفْظُ يُشِيرُ إِلَى اشْتِرَاطِ الْمُقَارَنَةِ. بھئی یہاں سے صاحب ہدایہ یہ بیان فرما رہے ہیں
کہ متن میں آپ نے غور کیا، متن کے الفاظ بھائی، متن میں معا کا لفظ ذکر کیا، معا کا کیا معنی؟ ساتھ، یعنی یہ ہاتھوں کا اٹھانا تکبیر کے ساتھ ہوگا، جیسے میں نے ابھی ذکر کیا ادھر تکبیر پر تکلم کر رہا ہے، تکبیر کہہ رہا ہے تو ساتھ ہی ہاتھوں کو بھی اٹھاتا جا رہا ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی؟ کہتے ہیں متن سے یہ معلوم ہوا ہے، متن سے یہ معلوم ہوا، اور یہی نقل کیا امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے بھی اور امام طحاوی رحمہ اللہ سے بھی، لیکن اصح قول یہ ہے کہ ہاتھ پہلے اٹھائے اور تکبیر بعد میں کہے، ہاتھ اٹھاتے ہوئے تکبیر نہیں کہنی بلکہ پہلے ہاتھ اٹھا لے اس کے بعد کیا کہے؟ تکبیر کہے، طریقہ سمجھ میں آیا بھائی؟ کہتے ہیں وَهَذَا اللَّفْظُ يُشِيرُ إِلَى اشْتِرَاطِ الْمُقَارَنَةِ، مقارنت کا معنی ملے ہونا، ملے ہونا، اور یہ جو لفظ ہے جو متن میں آیا ہے یعنی معا کا جو لفظ آیا، يُشِيرُ یہ اشارہ کر رہا ہے إِلَى اشْتِرَاطِ الْمُقَارَنَةِ، مقارنت کے شرط ہونے کی طرف، مقارنت یعنی ملے ہونا شرط ہے، کون سا لفظ اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے؟ معا کا لفظ اشارہ کر رہا ہے کہ مقارنت شرط ہے، مقارنت یعنی ملے ہونا، کیا چیز ملے، کن چیزوں کا ملے ہونا شرط ہے؟ ہاتھوں کا اٹھانا اور تکبیر کا کہنا، ان دونوں کو ملا ہونا چاہیے، کہ ادھر ہاتھ اٹھاتا جا رہا ہے تو ساتھ کیا کہتا جا رہا ہے؟ تکبیر بھی پر بھی تلفظ کرتا جا رہا ہے۔ وَهَذَا اللَّفْظُ يُشِيرُ إِلَى اشْتِرَاطِ الْمُقَارَنَةِ، اور یہ لفظ جو ہے یہ اشارہ کر رہا ہے مقارنت کے شرط ہونے کی طرف۔ وَهُوَ الْمَرْوِيُّ عَنْ أَبِي يُوسُفَ رَحْمَ اللَّهِ، اور یہی روایت کیا گیا ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے۔ وَالْمَحْكِيُّ عَنِ الطَّحَاوِي، اور یہی حکایت کیا گیا ہے امام طحاوی سے بھائی، یہی حکایت کیا گیا ہے امام طحاوی سے بھائی۔ تو یہاں امام ابو یوسف کے لیے صاحب ہدایہ نے مروی کا لفظ استعمال کیا اور امام طحاوی کے لیے حکایت کا لفظ استعمال کیا، تو یہ محشی بیان کرتے ہیں بھائی کہ مروی سے مراد ہے، مروی سے اشارہ ہے کس کی طرف؟ قول کی طرف، کس کی طرف؟ قول کی طرف، یعنی امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے یہ قول روایت کیا گیا ہے، اور امام طحاوی کے ساتھ حکایت کا لفظ ذکر کیا، اس کے ذریعے اشارہ ہے فعل کی طرف، کس کی طرف؟ یعنی امام طحاوی سے قول نہیں ذکر کہ ہاتھ اٹھانے کے ساتھ ساتھ کیا کرے؟ تکبیر کہے، یہ قول نہیں، ہاں ان سے یہ فعل منقول ہے کہ وہ اس طرح وہ انہوں نے کیا، ادھر ہاتھ اٹھا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ کیا کہہ رہے ہیں؟ تکبیر بھی کہہ رہے ہیں۔ بات سمجھ میں آئی، فرق سمجھ میں آ گیا دونوں میں؟ تو یہ معنی وَهُوَ الْمَرْوِيُّ عَنْ أَبِي يُوسُفَ رَحْمَ اللَّهِ، اور یہی روایت کیا گیا ہے امام ابو یوسف رحمہ اللہ سے، یعنی ان کا قول ہے۔ وَالْمَحْكِيُّ عَنِ الطَّحَاوِي، اور یہی حکایت کیا گیا ہے امام طحاوی سے، یعنی ان کا فعل نقل کیا گیا ہے۔ وَالْأَصَحُّ، اور زیادہ صحیح قول یہ ہے کہ اَنَّهُ يَرْفَعُ يَدَيْهِ أَوَّلًا، کہ وہ نماز پڑھنے والا اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے گا، اولاً پہلے، ثم یکبر، پھر تکبیر کہے، پھر کیا کرے؟ پھر تکبیر، تو پہلے ہاتھ اٹھائے گا پھر تکبیر کہے گا، یہ قول زیادہ صحیح ہے بھائی۔ لِأَنَّ فِعْلَهُ نَفْيُ الْكِبْرِيَاءِ عَنْ غَيْرِ اللَّهِ تَعَالَى، اس لیے کیونکہ ان دونوں ہاتھوں کا فعل کر، اٹھانے کا فعل کرنا، یہ بڑائی کی نفی کرنا ہے غیر اللہ سے بھائی، عبارت پر نظر ہے، لِأَنَّ فِعْلَهُ، اس لیے کیونکہ اس کا کرنا، کس کا کرنا؟ رفع یدین کا کرنا، اس لیے کیونکہ رفع یدین کا کرنا یہ کیا ہے؟ نفی ہے، بڑائی کی نفی کرنا ہے، عن غیر اللہ تعالی، اللہ تعالی کے غیر، یعنی غیر اللہ سے بڑائی کی نفی کرنا ہے، یعنی اللہ کے سوا اور بڑائی کسی کے لیے بڑائی نہیں ہے بھائی، کسی کے لیے بڑائی نہیں۔ یہ کس سے ثابت ہوتا ہے؟
ہاتھ اٹھانے سے ہی ہاتھ اٹھا بھائی جب آپ یہ یاد رکھیے گا بھائی یہ جب آپ ہاتھ اٹھاتے ہیں تو یہ آپ غیر اللہ کی بڑائی کی نفی کر دیتے ہیں غیر اللہ کی بڑائی کی نفی کر دیتے ہیں کس طرح بھائی غیر اللہ کی بڑائی کی نفی بھائی آپ ذرا تحریمہ کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں اٹھائیے کس طرح اٹھاتے ہیں غور کرتے جائیں آہستہ آہستہ ذرا اپنے ہاتھوں کو نیچے رکھیں اور آہستہ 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 اوپر لائیں لائیں بھائی کانوں تک لے کر آئیں غور کیا کسی چیز پر یہ آپ یہ جو ہاتھ پیچھے کی طرف لا رہے ہیں پیچھے کی طرف آ رہے ہیں یا نہیں ہاں جب آپ اٹھاتے ہیں دیکھو ہاتھ کوہنی سے آگے کی طرف آتا ہے اور پھر آگے سے گھومتا ہوا کانوں تک جاتا ہے یہ جو آپ اس طریقے سے ہاتھ یوں لاتے ہیں تو گویا ساری دنیا کو اللہ کے علاوہ باقی سب چیزوں کو آپ نے پشت کی طرف پھینک دیا بھائی سورج سمجھ میں آ گئی بھائی تو یہ جو آپ ہاتھ اٹھا کر لاتے ہیں آپ غور کریں آپ اس طریقے آگے سے ہاتھ آتے ہیں آپ کے کوہنی سے مڑ جاتے ہیں اور پھر آگے کی طرف سے پیچھے کی طرف پہنچتے ہوئے کانوں تک جاتے ہیں تو یہ گویا آپ نے اللہ کے علاوہ باقی تمام دنیا کو اپنی پشت کی جانب پھینک دیا اور پھینکنے کا کیا معنی ہے کہ ان میں کوئی عظمت ہے یا عظمت نہیں ہے ان میں کوئی عظمت نہیں ہے ان سب چیزوں سے آپ نے بڑائی کی نفی کر دی اور پھر نفی کرنے کے بعد آپ نے کہا اللہ اکبر بڑائی صرف اللہ کے لیے ہے بھائی سمجھ میں آیا بھائی تو یہ بڑائی صرف اللہ کے لیے ہے یہ معنی ہے لِأَنَّ فِعْلَهُ نَفْيُ الْكِبْرِيَاءِ عَنْ غَيْرِ اللَّهِ تَعَالَى اس لیے کیونکہ رفع یدین کا کرنا یہ بڑائی کی نفی کرنا ہے اللہ کے علاوہ سب سے وَالنَّفْيُ مُقَدَّمٌ اور نفی مقدم ہوتی ہے نفی کیا ہوتی ہے مقدم ہوتی ہے بھئی یہ جو آپ ہاتھ اٹھاتے ہیں اس کے ذریعے اللہ کے علاوہ سب چیزوں سے بڑائی کی نفی کر دی اور پھر اللہ اکبر کہہ کر اللہ کے لیے بڑائی ثابت کریں گے کیا کریں گے اللہ کے لیے بڑائی ثابت کریں گے تو اولاً باقیوں سے بڑائی کی نفی کی جائے گی اور پھر اللہ کے لیے بڑائی ثابت کی جائے گی تو یہ ہاتھوں کا اٹھانا ہے نفی اور یہ تکبیر ہے اس بات اور نفی مقدم ہوتی ہے اس بات پر یا یوں کہ آسان لفظوں میں یوں کہیے کہ ایک ہے تخلیہ ایک ہے تخلیہ تخلیہ خا کے ساتھ اور ایک ہے تخلیہ خا کے ساتھ تخلیہ کا معنی ہے خالی کرنا تخلیہ کا کیا معنی خالی کرنا اور تخلیہ حلیتن سے ہے حلیہ کا زیور کو کہتے ہیں تو تخلیہ کا معنی ہے مزین کرنا زیور پہنانا تو ایک ہے تخلیہ ایک ہے تخلیہ اور تخلیہ مقدم ہوتا ہے تخلیہ پر تخلیہ مقدم ہوتا ہے تخلیہ پر آپ نے کہیں جانا ہے تو آپ کیا کرتے ہیں نئے کپڑے پہلے پہنتے ہیں پھر نہاتے ہیں یا پہلے نہاتے ہیں پھر نئے کپڑے پہنتے ہیں پہلے نہاتے ہیں پھر نئے کپڑے پہنتے ہیں تو یہ جو پہلے نہانا ہے یہ ہے تخلیہ یعنی میل کچیل کو دور کر رہے ہیں اپنے آپ کو اس سے خالی کر رہے ہیں اور پھر اس کے بعد تخلیہ اپنے آپ کو مزین کر رہے ہیں نئے کپڑے پہن رہے ہیں تو تخلیہ مقدم ہوتا ہے کس پر تخلیہ پر مقدم ہوتا ہے آپ کمرے میں سفیدی کرنا چاہتے ہیں تو اسی طرح میلی دیواروں پر سفیدی شروع کر دیں گے یا پہلے دیواروں کو صاف کیا جاتا ہے پہلے دیواروں کو صاف کیا جاتا ہے یہ کیا ہے تخلیہ ہے اور پھر اس کے بعد کیا کیا جاتا ہے ان کو مزین کیا جاتا ہے سفیدی کی جاتی ہے یہ تخلیہ ہے اور یہی نقطہ ہے لا الہ الا اللہ کے اندر بھائی لا الہ پہلے سارے معبودوں کی کیا کر دی نفی کر دی تو یہ ہے تخلیہ اور پھر اس کے بعد معبود ہونے کس کے لیے ثابت کیا معبود صرف اللہ ہی ہیں تو دیکھو یہ ہے کیا ہے تخلیہ تو پہلے تخلیہ ہو پھر کیا ہوتا ہے تخلیہ تو میں نے یہاں دو لفظ بتلا دیا آپ کو بھائی ایک ہے تخلیہ خا کے ساتھ اور ایک ہے تخلیہ خا کے ساتھ
تخلیہ خا کے ساتھ جو ہے اس کا معنی ہے خالی کرنا، اور تحلیہ ہا کے ساتھ جو ہے اس کا معنی ہے مزین کرنا، مزین. تو پہلے تخلیہ ہوتا ہے خا کے ساتھ اور پھر تحلیہ ہے ہا کے ساتھ، بلکہ آسان لفظوں میں یوں ہی کہیے، پہلے نفی ہوتی ہے پھر کیا ہوتا ہے اثبات. دیکھو پہلے انسان نہاتا ہے پھر نئے کپڑے پہنتا ہے، تو یہ نہانا یہ ہے نفی، جسم سے میل کچیل کو دور کر رہا ہے، یہ ہے نفی، اور نئے کپڑے پہننا یہ ہے اثبات، مزین کر رہا ہے اپنے آپ کو. تو نفی کیا ہوتی ہے؟ مقدم ہوتی ہے اثبات پر. کمرے میں سفیدی کرنے لگے تو پہلے دیواروں کو صاف کرتے ہیں پھر سفیدی کرتے ہیں، تو یہ دیواروں کو صاف کرنا، میل کو دور کرنا، گندگی کو دور کرنا یہ ہے نفی، یہ ہے نفی، اور سفیدی کرنا یہ ہے اثبات. اسی طرح کلمہ توحید کے اندر لا الہ الا اللہ، لا الہ یہ ہے نفی اور الا اللہ یہ ہے اثبات، سمجھ آیا؟ تو ہر جگہ نفی مقدم ہوتی ہے اور اثبات مؤخر ہوتا ہے. تو یہاں پر بھی دو چیزیں ہیں، ایک ہے ہاتھوں کا اٹھانا یہ ہے تخلیہ، اور ایک ہے تکبیر کا کہنا یہ ہے تخلیہ، اور تخلیہ مقدم ہوتا ہے کس پر؟ تخلیہ پر. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے لأن فعله نفی الکبریاء عن غیر اللہ تعالی، اس لیے کیونکہ رفع یدین کا کرنا یہ اللہ کے علاوہ سے بڑائی کی نفی کرنا ہے، تو یہ ہوئی نفی. والنفی مقدم، اور نفی کیا ہوتی ہے؟ مقدم ہوتی ہے، کیونکہ آگے تکبیر اس میں تو اس بات ہے بھائی، تو وہ مؤخر ہوگی. ويرفع يديه حتى يحاذي بإبهاميه شحمة أذنيه، اور اٹھائے نماز پڑھنے والا بلند کرے یدیہ اپنے دونوں ہاتھوں کو، حتی یحاذی یہاں تک کہ محاذی کر دے یعنی برابر کر دے، بإبهاميه اپنے دونوں انگوٹھوں کو، شحمت اذنیہ اپنی دونوں کانوں کی لو کے. شحمت الاذن یہ جو کان کی لو ہے، یہ جو کان کا نرم حصہ ہے نیچے والا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ شحمت الاذن. تو نمازی اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے یہاں تک کہ برابر کر دے اپنے دونوں انگوٹھے، شحمت اذنیہ اپنی دونوں کانوں کی لو کے. وعند شافعی رحمہ اللہ، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک، یرفع الى منکبیہ اٹھائے گا دونوں ہاتھ، الى منکبیہ کہاں تک؟ اپنے دونوں کندھوں تک، اپنے کندھوں تک ہاتھ اٹھائے گا. تو ہمارے نزدیک سنت طریقہ کیا ہے؟ ہاتھوں کو کہاں تک اٹھایا جائے؟ کانوں کی لو تک، جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک ہاتھوں کو کندھوں تک اٹھایا جائے گا بھائی، سمجھ میں آیا؟ اور یہ سب سنتیں ہیں سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی، دونوں کا ثبوت ہے حدیث سے بھائی. اور اللہ تعالی نے اپنے حبیب کی تمام سنتوں کی حفاظت فرمائی اور اس پر لوگوں کو تقسیم فرما دیا. تو کچھ لوگ جو ہیں وہ کانوں تک ہاتھ اٹھاتے ہیں، تو اس سنت کو برقرار رکھا گیا بھائی، لوگ اس پر عمل کر رہے ہیں. اور حضور علیہ السلام سے کندھوں تک ہاتھ اٹھانا بھی ثابت ہے، تو اس پر بھی بعض لوگوں کو اس پر عمل کی توفیق اللہ نے دے دی، وہ اس پر عمل کر رہے ہیں. تو مقصد کیا ہے؟ وہی حضور علیہ السلام کی ایک ایک سنت کی اللہ نے حفاظت فرمائی ہے بھائی. تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یرفع الى منکبیہ ہاتھ اٹھائے گا اپنے دونوں کندھوں تک، وعلی ھذا تکبیرۃ القنوت والاعیاد والجنازۃ، اور اسی اختلاف پر ہیں بھائی، قنوت کی تکبیر بھی، یعنی دعا قنوت کے لیے تکبیر کہتے ہوئے اس میں جو ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں اس میں بھی یہی اختلاف ہے، والاعیاد اور اسی اختلاف پر ہیں بھائی، عیدوں کی تکبیریں بھی یعنی اس میں بھی یہی اختلاف ہے، والجنازتی اور اسی اختلاف پر ہیں، جنازے کی تکبیر جو ہے اس میں بھی یہی. تو ہمارے نزدیک ان سب میں کہاں تک ہاتھ اٹھائیں گے؟ کانوں تک بھائی، اور ان کے نزدیک کندھوں تک. لہو ان کی دلیل جو ہے حدیث ابی حمید الساعدی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو حمید ساعدی رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے، قال وہ فرماتے ہیں کان النبی علیہ السلام اذا کبر رفع یدیہ الی منکبیہ،
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تکبیر فرماتے تکبیر کہتے تھے تو رفع یدیہ الی منکبیہ تو اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتے تھے اپنے دونوں کندھوں تک. یہ ان کی دلیل ہے. اس میں کیا کہاں تک ہاتھ اٹھانے کا ذکر آیا؟ کندھوں تک. ولنا اور ہماری دلیل جو ہے روایت وائل ابن حجر والبراء وانس رضی اللہ تعالی عنہم اور ہماری دلیل جو ہے وہ روایت ہے حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی بھی حدیث ہے. اسی طرح حضرت برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی حدیث ہے, اور اسی طرح حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے بھی حدیث روایت کی گئی ہے کہ ان النبی علیہ السلام کان اذا کبر رفع یدیہ حذاء اذنیہ کہ حضور علیہ السلام جب تکبیر کہتے تو اپنے دونوں ہاتھ اٹھاتے تھے حذاء اذنیہ اپنے دونوں کانوں تک کے یعنی اپنے دونوں کانوں کے برابر یعنی ان تک ہاتھ اٹھاتے تھے. یہ ایک دلیل بھائی. تو ہماری دلیل کیا ہوئی؟ یہ احادیث بھی ہیں. ولی دوسری دلیل ذکر کر رہے ہیں عقلی دلیل, ولی ان رفع الید لاعلام الاصم اور اس لیے کیونکہ ہاتھ کا اٹھانا یہ بہرے کو اطلاع دینے کے لیے ہے. ہاتھوں کا اٹھانا کیا ہے؟ افم کہتے ہیں بہرا شخص جسے سنائی نہیں دیتا اس کو اطلاع دینے کے لیے ہے. اطلاع دینے کے لیے بھائی جیسے یہ ہاتھوں کا اٹھانا یہ غیر اللہ سے بڑائی کی نفی ہے اس کے اندر, اسی طرح یہ ہاتھوں کے اٹھانے میں بہرے شخص کو اطلاع دینا بھی ہے کہ نماز شروع ہو گئی. نماز کیا ہوئی؟ شروع ہو گئی. اس لیے کیونکہ وہ بہرا ہے, اللہ اکبر کہنے تو یہ تو اس کو سنائی تو دیتا نہیں, تو اس کو کس سے پتا چلے گا نماز شروع ہو گئی ہے؟ ہاتھ اٹھانے سے اس کو پتا چلے گا بھائی. اور ہاتھ کندھے تک اٹھائے جائیں اور وہ پیچھے کھڑا ہو تو اسے تو پتہ ہی نہیں چلے گا. تو کس صورت میں اسے پتا چلے گا کہ کہاں تک ہاتھ اٹھائے جائیں؟ کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھائے جائیں. تو اب وہ اوپر صاف واضح اس کو ہاتھ دکھائی دیں گے اور وہ بھی سمجھ جائے گا کہ نماز شروع ہو رہی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ دوسری دلیل آئی, وَلِأَنَّ رَفْعَ الْيَدِ لِإِعْلَامِ الْأَصَمِّ اور اس لیے کیونکہ ہاتھ کا اٹھانا یہ بہرے کو اطلاع دینے کے لیے ہے. وَهُوَ بِمَا قُلْنَا اور یہ کس کے ساتھ ہوگا بہرے کو اطلاع دینا؟ اس صورت کے ساتھ ہوگا جو ہم نے کہی ہے, یعنی کانوں تک ہاتھ اٹھانے سے ہوگا. وَمَا رَوَاهُ يُحْمَلُ عَلَى حَالَةِ الْعُذْرِ یہ جواب دے رہے ہیں امام شافعی رحمہ اللہ نے جو حدیث ذکر کی تھی بھائی, کہ وہ حدیث جس کو انہوں نے روایت کیا یحمل علی حالت العذری اس کو محمول کیا جائے گا عذر کی حالت پر. یعنی حضور علیہ السلام کی عام عادت تو یہ تھی کہ آپ کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھاتے تھے, لیکن اس حدیث میں جو آیا کہاں تک ہاتھ اٹھاتے کان, تو وہ کسی عذر کی وجہ سے ہوگا جیسا کہ اور احادیث میں بھی آتا ہے. یہی حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں آیا مدینہ منورہ میں اور میں نے دیکھا کہ حضور علیہ السلام اور صحابہ جو ہیں وہ کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھاتے ہیں بھائی تکبیر کہتے ہوئے. اور پھر اگلے سال میں پھر آیا تو سردی کا زمانہ تھا, چادریں اوڑی ہوئی تھیں, چادریں وغیرہ اور گرم چیزیں پہنی ہوئی تھیں, تو اسی کے اندر ہاتھ کندھوں تک اٹھا لیتے تھے کیونکہ کانوں تک اب ہاتھ اٹھانا مشکل تھا, ہاتھ چادر کے اندر لپٹے ہوئے ہیں تو وہ کندھوں تک ہاتھ اٹھا لیتے تھے. تو معلوم ہوا یہ کندھوں تک ہاتھ اٹھانا یہ کس حالت میں ہے؟ عذر کی حالت میں, جب اس طرح کوئی چیز وغیرہ پہنی ہو. یہ معنی وما رواہ یحمل علی حالت العذر اور وہ حدیث جس کو انہوں نے روایت کیا اس کو محمول کیا جائے گا عذر کی حالت پر. والمرأۃ ترفع یدیہا حذاء منکبیہا اور عورت جو ہے وہ اپنے دونوں ہاتھ اٹھائے گی اپنے کندھوں کے برابر تک. عورت کے لیے یاد رکھیے نماز اس طرح نہیں ہے جس طرح مردوں کے لیے نماز ہے. افعال تو وہی ہیں سارے, افعال تو سارے وہی ہیں, لیکن ان کو کرنا اس طریقے سے ہے جس میں ستر ہو, جس میں پردہ ہو. کیا ہو؟ پردہ زیادہ ہو. لہذا عورت ہاتھ کانوں کی لو تک نہیں اٹھائے گی بلکہ کہاں تک اٹھائے گی؟
کندھوں تک اٹھائے گی کیونکہ اس میں اس کے لیے پردہ زیادہ ہے بھائی. ہوا صحیح, یہی قول صحیح ہے, لئنہ استر لہا, کیونکہ یہ اس کے لیے زیادہ اس میں ستر ہے, یعنی زیادہ پردہ ہے عورت کے لیے اس میں. چلیے بس, بہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.